बहका रही है, कभी ननन को बहका रही है, कभी शौहर को बहका रही है, कभी बहू को बहका रही है। और ऐसी औरतें घरों को फोड़ने का काम करती है। लेकिन ऐसे वक्त पे हमें बिल्कुल मुरव्वत नहीं करना चाहिए। जब देखा कि कोई इख्तिलाफ या फितना पैदा करने वाला है तो उसकी मुरव्वत नहीं होना चाहिए, उसको सीधा बाहर करेंगे, वरना आपका घर तबाह हो जाएगा, आपका घर बर्बाद हो जाएगा। कई मकानात और कई घर बर्बाद होते हैं, लोगों को घर बर्बाद करना बहुत पसंद है। और हुजूर ने फरमाया कि जो लोगों में फूट पैदा करे वो हम में से नहीं है, वो कोई और होगा लेकिन हम में से नहीं है। हुजूर फरमाते वो हम में से नहीं है। तो वो औरत पहुंची और पहुंचने के बाद कहा कि क्या गुर्बत में तंग दस्ती में जिंदगी गुजारी, तुझसे तो बादशाह मोहब्बत करता है, अगर तू चाहे तो बादशाह के साथ तेरा निकाह हो जाए, तू मलिका बन के जिंदगी गुजारे। उस लालची औरत ने देखा कि मुझे तो बादशाह की तरफ से ऑफर है, वो शौहर के साथ बेवफा हो गई। ये बहुत कठिन मंजिल होती है। अगर किसी औरत को शौहर का बेवफा बनाने के लिए कोई साजिश करे तो ऐसे मौके पर औरत के लिए बहुत बड़ी इम्तिहान और आजमाइश का मौका होता है। उस वक्त तो औरतों को चाहिए कि वो हर ज़ेब और जीनत पे लात मार दे और अपने शौहर के साथ वफा का हक अदा करे। जैसे सैयदना अय्यूब अलैहिस्सलाम की बीवी, हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम के बदन में जब बीमारी लगी तो सब ने आपका साथ छोड़ दिया, लेकिन बीबी रहमत अल्लाह अकबर उन्होंने साथ नहीं छोड़ा। हत्ता के जंगल में हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम बज़ाहिर किसी काम काज के काबिल न रहे तो हजरत बीबी रहमत जंगल से शहर जाती और लोगों के साथ कुछ काम काज में उनका हाथ बटाती और उससे आपको जो पैसे मिलते, जो उजरत मिलती, उससे खाना खरीद के लाती और हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम की खिदमत करती। ऐसी खिदमत गुजार बीवी का तस्करा अल्लाह ने जहां दास्तान अय्यूब को कुरान में बयान किया है, उस शरीफ मुकद्दस और अजीम सब्र करने वाली वफादार बीवी का तस्करा भी अल्लाह ने कुरान में बयान फरमाया है। आज तक के कुरान में बीवी रहमत का जिक्र मौजूद है। ये बहुत कठिन वक्त होता है। दुनिया की रंगरेलियां तो ये चंद दिन के 4 दिन की चांदनी है, ये हमेशा रहने वाली नहीं है। इसलिए जब भी कोई तुम्हारे घर को उजाड़ना चाहे दौलत की लालच देकर, पार्कों की लालच देकर, महलों की लालच देकर, मकान और दुकान की लालच देकर, आराइश और आशाइश की लालच देकर, उस वक्त एक बीवी की जिम्मेदारी बनती है वो शौहर से वफा करे। इसलिए कि जो बीवी शौहर से वफा करेगी अल्लाह उसे बगैर हिसाब व किताब जन्नत में दाखिल फरमाएगा। ये मुकद्दर और किस्मत की बात है। किसी को मालदार शौहर मिला, किसी को गरीब शौहर मिला, किसी को खूबसूरत मिला, किसी को कम खूबसूरत मिला, किसी को पढ़ा लिखा मिला, किसी को अनपढ़ मिला। ये तकदीर की बातें हैं, इसलिए कि रिश्ते ये खुदा की तरफ से बन कर आते हैं। कुदरत ने जो फैसला कर दिया उस फैसले पे तुम्हें राजी रहना चाहिए। और एक मर्तबा जिस शौहर के साथ बंधन में तुम बंध गई हो मेरी बहनों, बस मुकम्मल तवज्जो आपकी उसी की तरफ होनी चाहिए और आपको कोशिश करना चाहिए, आपको कोशिश करना चाहिए, आपको कोशिश करना चाहिए कि आपका शौहर आपसे राजी रहे। जिसका शौहर उससे राजी है अल्लाह भी उससे राजी है। बात दूर ना निकले, लेकिन एक बात मुझे यहां याद आई। एक बहुत बड़े नहवी थे, नहवी, हमारे उलमा समझते इल्म नहव, ये लोग पढ़ाते रहते हैं। वो बहुत बड़े नहवी थे मगर बहुत खूबसूरत नहीं थे। वो उनको खूबसूरत बीवी मिली थी। जब भी घर में आते थे तो कहते थे बीवी साहिबा, बेगम साहिबा, आप भी जन्नती हो और मैं भी जन्नती। माहौल अच्छा रहता था तो अच्छे माहौल में तो सारी बातें हजम हो जाती है ना, लेकिन जब माहौल अच्छा नहीं हो तो फिर छोटी छोटी बात पर भी पकड़ दकड़ होती है। तो माहौल अच्छा था तो वो बेचारी मुस्कुरा के टाल देती थी कि ठीक है आप भी जन्नती हम भी जन्नती, इतनी बड़ी बशारत कबूल कर लेती थी। एक दिन मूड अच्छा नहीं था तो नावी साहब ने घर में आते हुए जैसे ही कहा कि आप भी जन्नती और हम भी जन्नती, तो उसने कहा इसके सिवा भी कुछ याद है आपको? जब भी देखो जब भी वही एक बात, आप भी जन्नती और हम भी जन्नती और आप भी जन्नती और हम भी जन्नती और आप भी जन्नती हम भी जन्नती, कुछ इसके सिवा भी याद है? और उसके बाद कहती है अच्छा ठीक है अब आज बता ही दीजिए कि यहां जो आप जन्नत के दावेदार हैं और हमको भी जन्नत बांट रहे हैं, इसका कोई सबूत भी आपके पास है? पढ़े लिखों के पास हिल्म बहुत होता है, सब्र बहुत होता है।
جب بیوی نے کہا نا کہ آپ جو کہتے ہیں کہ آپ بھی جنتی اور ہم بھی جنتی، اس کا کوئی ثبوت ہے؟ کہا بالکل ہے، دیکھو تم بہت خوبصورت ہو اور میں کالے رنگ کا ہوں، یہ آپ کی زبان میں کہہ دوں، ان کو نہیں کہہ رہا ہوں، صرف آپ کو سمجھانے کے لیے کہ میں تو کالا کلوٹا بدصورت ہی صحیح، حالانکہ کوئی انسان بدصورت نہیں ہوتا، لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، میری صورت بہت زیادہ خوبصورت نہیں ہے، میں بہت حسین نہیں ہوں، لیکن آپ تو بڑی حسین ہیں، تو میں اس لیے جنتی ہوں بیگم صاحبہ کہ جب بھی آپ کو دیکھتا ہوں تو میں دل میں سوچتا ہوں کہ ایسے کالے کلوٹے کو ایسی خوبصورت بیوی ملی، اللہ تیرا شکر ہے، تو میں شکر کر کے جنتی ہو گیا۔ لیکن جب آپ مجھے دیکھتی ہوں گی تو آپ سوچتی ہوں گی مجھ جیسی حسینہ کو ایسا کالے رنگ کا شوہر ملا جو بہت خوبصورت نہیں ہے، لیکن تم اس میں کچھ کہتی نہیں ہو نا، صبر کرتی ہوں، اور صبر کرنے والوں کے لیے بھی جنت ہے، اس لیے کہتے ہیں کہ آپ بھی جنتی اور ہم بھی جنتی۔ تو کبھی کبھی اگر ایسا ہو جائے آپ کے ساتھ بھی اس نحوی کی طرح ایسا ہو جائے یا اس کا الٹ ہو جائے، تو پھر آپ بھی اللہ کا شکر ادا کر لیں تو شکر پر بھی جنت ہے، اور اگر صبر والا معاملہ ہو کہ وہ چیز وہ کوالٹی نہ ہو تو صبر کر لیا کریں، اس پہ بھی جنت ہے۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم و بحمدہ، استغفر اللہ، الحمدللہ حمدا کثیرا کثیرا، سبحان اللہ بکرۃ و اصیلا۔ میں نے یہ جو تسبیح پڑھی ہے کچھ سوچ کر کے پڑھی، آپ کچھ اور نہ سمجھیں، اور اس کا مطلب بھی اللہ کی تسبیح و تحلیل ہے۔ تو بہرحال عرض کر رہا تھا کہ صبر پر بھی جنت ہے، شکر پر بھی جنت ہے، لیکن اگر کسی خوبصورت شوہر کو زیادہ خوبصورت بیوی نہ ملے تو صبر کر لے، اس پہ جنت ہے، اور خوبصورت ملے تو شکر کر لیں، اس پہ بھی جنت ہے، لیکن کر لیا کریں، یا تو صبر کریں یا تو شکر کریں، تیسرا کوئی کام نہ کیا کریں، تیسرے کام کی طرف نہ جائیں، اسی پہ جنت ہے۔ تو لکڑہارے کی بیوی نے سوچا کہ کہاں اس لکڑہارے کا کی کٹیا اور کہاں وہ بادشاہ کا محل، اس کا فوراً رنگ بدل گیا، اس کا فوراً انداز بدل گیا، اس کا فوراً طور طریقے بدل گئے، بس جب بھی آئے اس کی ناک چڑھی رہے، اس کا منہ اترا رہے، منہ ٹیڑھا رہے، اینٹ کا جواب پتھر سے، محبت کا جواب بھی پتھر سے، پھول کے بدلے کانٹے، آخر لکڑہارا تھا، انسان تو تھا، کب تک برداشت کر سکتا تھا، اس نے سوچا کہ اس کا موڈ اچھا نہیں رہتا، اس کا مطلب یہ رہنا نہیں چاہتی۔ کچھ عورتیں ایسی ہوتی ہیں جن کو رہنا نہیں ہوتا ہے تو ان کے سر کا درد کبھی ختم ہی نہیں ہوتا، کسی ڈاکٹر سے ختم نہیں ہوتا، ان کی ٹونائن کسی عامل سے نہیں چھوٹتی کبھی، جنہیں رہنا ہی نہیں ہے، جنہیں رہنا ہی نہیں ہے، شوہر آئے تو اس کو ٹونائن سوار ہو جاتی ہے، نہ اس ٹونائن کا کوئی عطا ہوتا ہے نہ کوئی پتہ ہوتا ہے، اب بڑے سے بڑا عامل اس کو اتار نہیں سکتا، ایسا بھی ہوتا ہے۔ اور جو عظمت والی بچیاں رہنا چاہتی ہیں شوہر کے ساتھ، پھر وہ ہزارہ مصیبتوں کے باوجود بھی صبر کے گھونٹ بھی کر کے رہتی ہے، لیکن قوم کی میں ان بیٹیوں کو سلام کرتا ہوں کہ وہ ہزارہ مصیبتوں کے بعد شوہر کے ساتھ وفا کرتی ہے، حضور کو انہوں نے جنت، حضور علیہ السلام نے ان کو جنت کی بشارت دی ہے، اور قوم کی وہ بیٹیاں جو کسی غلطی یا غلط راہ پہ چل کر، ویسے الحمدللہ اکثر بیٹیاں ایسی نہیں ہوتی، لیکن اکا دکا اگر کوئی غلط راہ پہ چل کر اگر کسی غلطی کا شکار ہے، اگر اس کی نگاہیں کبھی کہیں اور ہیں، وہ کسی اور جگہ پر معاذ اللہ جہنم کے رستے پہ جا رہی ہے، تو میں قوم کی اس بیٹی کو یہاں سے پیغام دینا چاہتا ہوں، میری قوم کی بیٹیوں، شوہر کے ساتھ کبھی بے وفائی نہ کرنا، شوہر کے ساتھ کبھی غداری نہ کرنا، اس لیے کہ بے وفائی کا انجام کبھی اچھا نہیں ہوتا، انجام ہمیشہ برا ہوتا ہے۔ تو لکڑہارے کی بیوی نے سوچا کہ یہ غریب کی کٹیا کہاں اور محل بادشاہ کا کہاں، اس کا رخ بدل گیا، انداز بدل گیا۔ لکڑہارے نے سوچا کہ اب یہ میرے ساتھ رہنا ہی نہیں چاہتی تو اس کے ساتھ رہنا ہی بیکار ہے، اس نے طلاق دے دی۔ طلاق دینے کے بعد عدت گزاری، اور عدت گزار کر کے پھر اس نے بادشاہ کے ساتھ نکاح کر لیا۔ اس کا انجام تک تو وہ پہنچ گئی، اس کے اپنے پلان کا تو انجام ہو گیا، اس کا مقدمہ پورا ہو گیا، اس کی دل کی تمنا پوری ہو گئی۔ اب اس کے دل کے اندر حالت یہ تھی کہ میں بادشاہ کی ملکہ ہو گئی، لکڑہارے کی کٹیاں سے نکل کر کے میں بادشاہ کی ملکہ ہو گئی محل میں۔ جیسے شادی کی پہلی رات آئی اور بادشاہ اس کے قریب آنا چاہتا تھا تو بادشاہ بہرا ہو گیا، گونگا ہو گیا، اندھا ہو گیا،
چلنے اٹھنے بیٹھنے کے قابل نہ رہا، وہی کیفیت اس عورت کی بھی ہو گئی، وہ اندھی ہو گئی، گونگی ہو گئی، بہری ہو گئی، مکی ہو گئی، بولنے کے قابل نہ رہی، کھڑی اور بیٹھنے کے قابل نہ رہی۔ جب اس کی پوزیشن یہ ہوئی تو اس وقت لوگ حیران تھے ایسا ہوا کیوں؟ تو غیب سے آواز آئی، تم دونوں نے مل کر لکڑہارے کے ساتھ کیا کیا ہے؟ کیا ہم اس سے غافل ہیں؟ اور تم نے جو مل کر کے اس پر ظلم کیا اور اس کا گھر بگاڑا ہے، تو اس کا انجام یہ تمہیں بھگتنا پڑا کہ تم میاں بیوی بننے کے بعد بھی تمہارے ارمان پورے نہ ہو سکے۔ آج میری قوم کے نوجوان لڑکے جو ناجائز تعلقات کی بلا میں پھنسے ہیں اور گھر جو اجڑ رہے ہیں، حضور علیہ السلام فرماتے ہیں جو دو میاں بیوی میں آپس میں جدائی پیدا کرے فلیس منا، وہ ہم میں سے نہیں ہے۔